बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी टाइम के बाद मैं आज आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। आज मेरा मकसद कोई रेसिपीज़ बनाने का नहीं है, क्योंकि रेसिपीज़ तो आप अक्सर देखते रहते हैं, मैं बनाता रहूँगा। आज का मकसद मेरा आने का यही है, जो आजकल अल्लाह ताला ने जो एक वबा जो हम पे मुसल्लत की हुई है, तो हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उससे जल्द अज जल्द हमें छुटकारा दिलाए। तो आप लोग भी सोचते होंगे कि ये वायरस और बैक्टीरिया ये क्या चीज़ है, तो इसके बारे में क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम जब शेफ़ का कोर्स करते हैं तो शेफ़ में ही हमें बैक्टीरिया और वायरस के बारे में बताया जाता है। ख़ास तौर पे हमारा सारा काम बैक्टीरिया पे ही चलता है। तो बैक्टीरिया की कंडीशन 4 होती है, जिसमें उसका टाइम, मॉइस्चर, सूटेबल टेम्परेचर और सूटेबल फूड, यानी बैक्टीरिया को ये चीज़ें मिले तो वो ग्रोथ करता है। तो इस टॉपिक को हम बात के लिए रख देते हैं, क्योंकि शेफ़ के कोर्स के साथ साथ मैं आपको बैक्टीरिया के बारे में, न्यूट्रिशन वैल्यू, किचन हाइजीन, पर्सनल हाइजीन, फूड सेफ्टी और इसके अलावा जो भी इसमें मिनरल सॉल्ट वगैरह जो होते हैं सबके बारे में मैं आपको बताऊंगा। आज का मकसद मेरा आपको एक सीधे साधे लोगों को, बिल्कुल मेरी तरह जो बिल्कुल सिंपल्स हैं, उनको पता होना चाहिए कि ये बैक्टीरिया और वायरस यानी जरासीम और वायरस में क्या फ़र्क है। तो ये फ़र्क मैं आपको बताने के लिए आज मैं हाजिर हुआ हूँ। वायरस, बैक्टीरिया जो कि टेलीस्कोप से हम देखते हैं, और वायरस माइक्रो टेलीस्कोप से देखा जाता है, यानी कि वायरस बैक्टीरिया से भी बहुत ही छोटा होता है। बैक्टीरिया जिंदा होते हैं और हर 20 मिनट के बाद वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं, ठीक है। लेकिन वायरस चूँकि ये जिंदा नहीं है, जानदार नहीं है, ये बेजान है। अब आप सोचते होंगे कि जब ये जानदार है ही नहीं तो ये किस तरह एक्ट करता है, इसकी क्या मतलब वो कंडीशंस हैं, तो ये किस तरह करता है। तो इसके लिए मैं आपको बिल्कुल आसान ईजी तरीके से मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जिस तरह आप एक बीज ले लें, किसी भी मतलब ये कि प्लांट्स होते हैं, उसके बीज होते हैं। अब उस बीज में अमूमन तो हमारे सामने बिल्कुल बेजान है, वो कुछ भी नहीं है, उसमें लाइफ नहीं है, ज़िंदगी नहीं है। लेकिन उस बीज के लिए एक होस्ट की, एक मेहमान, एक कंडीशन चाहिए जहाँ वो बीज अपनी ग्रोथ करता है। तो उस बीज को हम मिट्टी में दबाते हैं, पानी देते हैं, खाद देते हैं, तो एक मुकर्ररा टाइम में वो बीज के अंदर से एक पौधा निकलता है, और पौधा बढ़ के पेड़ होने के बाद उसमें से हमें फल फूल जो कुछ भी है वो देता है, और वो ऊपर से भी ग्रोथ करता है, नीचे से उसकी रूट्स, जड़ें भी ग्रोथ करती हैं। तो इसी तरह ये वायरस, जिसका नाम कोरोना है, कोरोना इसलिए कहते हैं कि क्राउन यानी कि ताज नुमा, ताज की तरह इसकी शक्ल है, इसलिए इसका नाम कोरोना उन्होंने दिया। ये तो बहुत ही एक आज का कोई नया नहीं है तो ये पुराना, लेकिन चूँकि वक्त के साथ साथ इसमें जिन्नियात में इसमें तब्दील होता रहता है। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हम इंसान की बॉडी के अंदर, सबके अंदर एक ब्लड होता है, और ब्लड के अलग अलग ग्रुप्स होते हैं। लेकिन अगर आप एशियन ममालिक के लोग को देखें, उनकी जिस्मानी साख, उनका रस्म व रिवाज और उनका बिहेवियर वो डिफरेंट है चाइनीज़ से। फिर चाइनीज़ का डिफरेंट है अफ्रीकन के, बिल्कुल लंबे चौड़े, और उनके कलर, कद काट, और इसी तरह यूरोपियन, यानी कि वो इस तरह वो सर्वाइव करते हुए उस तरह घूम कर उसका वो बिल्कुल ही चेंज हो जाता है। तो इसी तरह वायरस भी जो कोविड-19 जो 2019 में ये इसको डिस्कवर किया था, तो इस वजह से उसकी निस्बत से इसका नाम रखा गया। तो ये वायरस असल में हमारी बॉडी में किस तरह एक बेजान है, तो ये किस तरह ये एक्शन या एक्ट करता है। तो इसके लिए आपको इस तरह समझना पड़ेगा कि आजकल सब लोग जिस तरह आप मोबाइल यूज़ करते हैं या लैपटॉप, कंप्यूटर यूज़ करते हैं, तो कंप्यूटर्स के अंदर हम एक एंटीवायरस, कोई भी सॉफ्टवेयर हम इंस्टॉल करते हैं। वो एंटीवायरस इसलिए होता है कि कभी किसी वजह से कंप्यूटर के अंदर या हमारे मोबाइल्स के अंदर जो भी एक वायरस आ जाए, तो उस एंटीवायरस से हम उसको स्कैन करते हैं, और जो भी वायरस हमें डिटेक्ट हो जाता है तो हम उसको रिमूव कर देते हैं। और बाज़ औक़ात इतना ख़तरनाक वायरस होता है या इतना पावरफुल होता है जो कि हम ख़त्म नहीं कर सकते, तो हमें मजबूरन अपने कंप्यूटर्स की विंडो को रीइंस्टॉल करना पड़ता है, या मोबाइल्स के अंदर हमें सारा मतलब डेटा को डिलीट करके उसको फ्लैश लगा के दोबारा इंस्टॉल करना पड़ता है।
تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے، قدرت نے ہمارے جسم کے اندر جو اینٹی سافٹ ویئر رکھا ہے ہمارے جسم کے اندر، ہمارے جو سیلز ہیں، ہمارے جسم چونکہ لاکھوں نہیں، ہزاروں نہیں، خربوں سیل سے بنا ہوا ہمارا جسم کے اندر خربوں سیلز ہیں جو ہماری باڈی میں انرجی، اس کے علاوہ بیماریوں سے لڑنے کے لیے مدافعت پیش کرتا رہتا ہے، اس کے سے لڑتا رہتا ہے ہمیشہ۔ تو یہ کرونا وائرس جو کہ ایک بے جان ہے، اس کو ایک انسانی جسم، ایک باڈی چاہیے۔ تو وہ اس باڈی میں داخل اس طرح ہوتا ہے کہ ایک افیکٹڈ پرسن کی تھوک، سلائیوا سے یا سانس لینے سے، آنکھوں کے ذریعے یا ناک کے ذریعے یا منہ کے ذریعے ہماری غذا کی نالی سے سانس کی نالی میں جاتے ہوئے ہمارے پھیپھڑوں تک جاتا ہے۔ چونکہ ہمارے سیلز اس کے خلاف لڑ رہے ہوتے ہیں، ہمارے جسم کے اندر جو اینٹی بائیوٹکس جو بھی ہے، مطلب یہ جو ہمارے جو سیلز ہیں جو اس کے خلاف لڑ رہے ہوتے ہیں، تو یہ سیل جو وائرس ہے نا، وہ جا کے سب سے پہلے اس کو کور کرتا ہے۔ اس کو کور کرنے کے بعد اپنی کاپیز تیار کرتا ہے، یعنی کہ اپنی کاپی تیار کرتا ہے۔ کاپی تیار کرنے، کیونکہ یہ ایک بالکل ہی پروٹین ہوتا ہے اور اس کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہوتی ہے۔ اس کے اوپر جو ایک چمڑی کی، ایک جو چربی کی جو تہ چڑھی ہوتی ہے، وہ اس کو پاورفل رکھے ہوئے ہے۔ اگر ہم گرم پانی سے یا سینیٹائزر سے ہم ہاتھ وغیرہ دھوئیں اور نیم گرم پانی پئیں تو وہ بالکل ہی ہمارے سانس کی نالی سے معدے میں چلا جائے اور اس کے بعد وہ ختم ہو جائے، ڈسٹروائے ہو جائے۔ اس کو ہمیں مارنا نہیں ہوتا ہے، ہمیں ڈسٹروائے کرنا ہوتا ہے۔ تو اب چونکہ وہ اس کے اندر، ہماری باڈی کے اندر پہنچ گیا ہے، باڈی کے اندر پہنچنے کے بعد اب اس نے کیا کیا، سب سے پہلے جو ہمارا اینٹی وائرس ہے جسم کا، جو ہمارے سیلز ہیں جو بیماریوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، تو وہ وائرس جا کے سب سے پہلے اس کو ہائی جیک کر لیتا ہے۔ اس کو ہائی جیک کرنے کے بعد اپنی کاپی تیار کرتا ہے۔ کاپی تیار کرنے کے بعد اس میں 2 سے 4، 4 سے 8، اس طرح اس میں اپنی سینکڑوں کاپیاں تیار کرتا ہے۔ اور اس کے بعد وہ اس میں سے، یعنی کہ لائسس، جس کے عمل کو کہتے ہیں لائسس، یعنی کہ پھٹ جانا، عمل تولی، تو وہ اس کے یعنی کہ اتنی زیادہ اس کی اپنی فیملی پیدا کر لیتا ہے کہ جب ہمیں پتہ چلتا ہے 5 سے 6 دن کے بعد، تو اس وقت یعنی کہ وہ 50% سے زیادہ ہمارے لنگس کو بالکل ہی ڈسٹروائے کر چکا ہوتا ہے۔ تو اب اس کے لیے کیا کرتے ہیں کہ مجبوراً، اس کے لیے کوئی بڑی میڈیسن تو ہے نہیں، نہ کوئی اس کا آپریشن ہے کہ آپریشن کر کے اس کو نکال دیں۔ اس کے لیے ہمیں سمپل پین کلر لیا جاتا ہے، یا تو پین کلر لیتے ہیں، یا پھر اگر اس کو سانس لینے میں بہت زیادہ دشواری ہو، مشکلات ہو، تو پیشنٹ کو وینٹیلیٹر پہ ڈال دیتے ہیں۔ تو وینٹیلیٹر پہ ڈالنے کے بعد، اور اس کے لیے سب سے اہم جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، انسان کی قوت مدافعت، یعنی کہ ہماری قوت مدافعت ہو تو اس کے خلاف لڑے۔ جو ہمارے باڈی کے سیلز اس سے پہلے لڑ رہے ہوتے ہیں، اب اس نے ان کو ہی ہائی جیک کر لیا ہے، تو اب ہمارا جسم ظاہر ہے وہ اینٹی وائرس، کوئی موبائلس تو ہے نہیں، کمپیوٹر تو ہے نہیں کہ ہم اس کو دوبارہ ری انسٹال کر لیں، ٹھیک ہے، اور نہ ہی ہمیں، چونکہ اس کی ابھی تک کوئی میڈیسنز مارکیٹ میں نہیں آئی ہے، اس کے اوپر ریسرچ ہو رہی ہے، اور آئی ہوپ کہ بہت جلد اس کے اوپر ریسرچ ہو جائے گی۔ میرا آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہی تھا کہ مطلب یہ کہ ڈیفینیشن بتانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو پتہ چلے کہ ایک وائرس میں اور ایک بیکٹیریا میں کیا فرق ہے، اور قوت مدافعت اور ہمارے امیونو سسٹم جو کہ بیماری کے خلاف لڑتے ہیں ہمارے جسم میں، یہ اس کے اوپر اٹیک کر لیتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ گھر پہ رہیے، ہاتھوں کو دھوئیں، اس کے علاوہ تھوکنے سے، کھانسنے سے پرہیز کریں، ماسک لگائیں، اور ماسک لگانے کے علاوہ سینیٹائزر سے اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کریں۔ ہم تو ہر وقت فوڈ ہینڈلر، ویسے بھی ہم اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز وغیرہ کرتے رہتے ہیں، ہاتھوں کو کس طرح دھونا ہے، کس طرح نہیں کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اور صاف ستھرے رہیں، اور بچوں کو بالکل ہی گھر پہ رہنے دیں، آپ بھی گھر پہ رہیں۔ جب آپ گھر پہ رہیں گے تو بچے بھی گھر پر رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے نماز پڑھ کے دعا کر کے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا سے ہم سب کو، ہمارے گھر کو، اپنے آپ کو بچائیں گے۔ ظاہر اپنے آپ کو بچائیں گے، اپنے آپ کو سیف کریں گے تو 1% سے ہی یہ پھیلتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو ہوسٹ کی ضرورت ہوتی ہے،
اگر ایک افیکٹڈ پرسن اس کو لے کر آیا اور اس نے اس کو دوسرے پہ ٹرانسفر کیا، دوسرے نے تیسرے پہ کیا، تو اللہ نہ کرے یہ آپ سے، آپ کی فیملی پر، اور آپ کی فیملی سے آپ کے علاقے پر، آپ کے ملک پر اور پوری انسانیت پہ یہ حملہ ہو جائے۔ ہمیں تو پوری انسانیت کی کیئر کرنی ہے، کیونکہ ہماری مذہبی کتاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سب سے پہلے قرآن مجید کی آیت میں سورہ فاتحہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الحمدللہ رب العالمین، کہ تمام تعریفیں اس رب کے لیے جو تمام عالم کا رب ہے، یعنی کہ مسلمین کا رب نہیں کہا ہے یہاں پہ، کہ وہ مسلمین کا رب نہیں ہے، تمام عالم کا رب ہے۔ اس وقت بات ہے انسانیت کی، تمام عالم کی، تو آپ خدا را سب کو بچائیں، اپنے آپ کو بچائیں اور اس سے چھٹکارا حاصل کریں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ اس وبائی مرض سے ہم سب کو بچائیں، اور یہ بچانا تبھی ممکن ہے کہ ہمیں اب خود کو بھی کیئر کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر، آپ سب کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، آمین۔